आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दूसरा दिन का जो हमने जो इजलास बुलाया था 27th अमेंडमेंट के हवाले से वो अब मुकम्मल हो गया है और मैं आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो फैसले हैं इस आइनी तरमीम के हवाले से वो बताना चाहूँगा। एक बात तो मैंने कल भी वाज़े कर दिया था कि 243 के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस अमेंडमेंट को हमायत भी करेंगे, वोट भी करेंगे और रीजनली इंटरनेशनली अगर हर लिहाज से हम समझते हैं कि वो मुनासिब है और करने के लिए तैयार हैं। मैंने कल भी थोड़ा इस पे बात किया, आज थोड़ा तफसील पे जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के सवाल है और जो हुकूमत का कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाने का पेशरफ्त है फॉर द 27th अमेंडमेंट, उस हवाले से जो आर्ग्यूमेंट मौजूद है वो ये कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही इनिशिएटिव है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हर मंशूर में पिछले मंसूर में मौजूद था और बुनियादी वजह ये है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का जिक्र है। तो इस पे हमारा 2 दिन पार्टी की सीसी में डिबेट हुआ और हम इस नतीजे पे पहुँचे कि जबकि मसूली तौर पे बिल्कुल इस आइडियल के साथ है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनने चाहिए, साथ साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के दूसरे भी अनफिनिश्ड एजेंडा आइटम्स ज़रूर मौजूद हैं। तो हम इंशाल्लाह हुकूमत से इंगेज करेंगे और देखेंगे कि हम कौन से बाकी पॉइंट्स पे भी कंसेंसस बनाया जा सकता है कि इसी 27th अमेंडमेंट के प्रोसेस में अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के साथ साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का अगर दूसरे पॉइंट्स पे भी कंसेंसस बन सकते हैं और उस पे भी अमल दरामद किसी तरीके से हो सकता है तो वो भी एक वेलकम स्टेप होगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी COD के हवाले से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के प्रोसेस में हुकूमत से इंगेज करेंगे। और आखिरी जो जिस चीज़ का हम हमायत कर सकते हैं या लेट मी रीफ्रेज दैट, जिस पॉइंट को हम अपना सजेशन देना चाहेंगे और शायद ये हुकूमत के लिए कबूल हो, वो ट्रांसफ़र ऑफ जजेस का सवाल है। हुकूमत की तरफ से में जो तरमीम जो सजेशन आया था, इस वक्त आइन में ये लिखा है कि सदर पाकिस्तान इन कंसल्टेशन, एग्जैक्ट वर्डिंग आप देख ले, लेकिन वर्ड्स टू दिस इफेक्ट कि सदर पाकिस्तान उस जज के इजाज़त के साथ जो जज को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और चीफ़ जस्टिस जहाँ से जा रहा है और जहाँ जाना है उनके मशवरा के साथ ये ट्रांसफ़र किया जा सकता है। हुकूमत का ये सजेशन है कि ये जो इजाज़त और मशवरा का सिलसिला है वो ख़त्म किया जाए और जो जुडिशल जो पार्लियामेंट्री कमेटी बनाया गया है फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस वो फ़ैसला करे ट्रांसफ़र ऑफ जजेस के हवाले से। तो हम समझते हैं कि एक बेहतर अप्रोच ये होगा कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ज़रूर इनिशिएट करे। अगर जुडिशल कमीशन को हमने रोल देना है तो फेयर इनफ, वो भी एक मुनासिब फोरम है जहां इस बात पे संजीदा डिबेट भी हो सकते हैं और वहां चीफ जस्टिस साहिबान और बाकी सीनियर जुडिशरी मौजूद है तो वो मुनासिब फैसले ही लेंगे। मगर इंस्टेड ऑफ रिमूविंग the process of consultation of the High Court judges and having no say whatsoever for the judge that is to be transferred, Pakistan People's Party की suggestion ये है कि Judicial Commission में जो इनगोइंग जो जहाँ से वो जिस कोर्ट से वो जज साहब ट्रांसफ़र हो रहा है उस कोर्ट का चीफ जस्टिस और जिस कोर्ट में वो जज साहब को ट्रांसफ़र करने की कोशिश किया जा रहा है उस कोर्ट का चीफ जस्टिस, उन दोनों चीफ जस्टिस साहिबान को हम वोटिंग मेंबर्स बना दे उस कमीशन का जब वो ट्रांसफ़र का फ़ैसले कर रहे हैं। और वो फिर जो कमीशन है
وہ اس جج صاحب کو بلا بھی سکتے ہیں, ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ان کا رائے کیا ہے, اور حتمی فیصلہ جو ٹرانسفر ججز کا ہے وہ اسی فورم سے کیا جائے, تو وہ ٹرانسپیرنٹ بھی ہوگا. وہ کسی کو جو تنقید ہو رہا تھا اس امینڈمنٹ پہ, میرا خیال میں ہم نے اس تنقید کو بھی کور کیا گیا ہے. جہاں تک ڈیول نیشنلٹی کا سوال ہے, الیکشن کمیشن کا پروپوزل ہے, اور مختلف دوسرے ایگزیکٹو میجسٹری کا جو پروپوزل ہے, اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اتفاق رائے حاصل ہم اپنے آپس میں اتفاق رائے پیدا نہیں کر سکے. تو میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ یا حمایت ان باقی آئینی ترمیم کے جو تجویز ہے وہ اس وقت میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں. تو in conclusion, there are mainly 3 points in the constitutional amendment that the Pakistan People's Party is considering supporting. The 243 amendment, constitutional courts in the context of the government having conversations with us about what other aspects of the Charter of Democracy they are willing, able to implement at this time, and the transfer of the judges as long as incoming, outgoing chief justices are members of the commission that is to make that decision. تو آپ سب کا بہت شکریہ. اب میرا کوئی انفارمیشن سیکرٹری جو ہے وہ آپ سے سوال جواب. پہلے عاجز سے لے لیتے ہیں. اگر عاجز میرا سوال یہ ہے کہ آخر 27 کی آئینی ترمیم کا ہوگا کیا؟ جیسے جو نکات کل آپ نے اپنی بریفنگ میں بتایا تھے کہ 18ویں ترمیم کا رول بیک نہیں ہوگا, NLC میں نہیں ہوگا, جبکہ وہ نکات اس میں شامل ہیں, تو آخر اس 27ویں ترمیم کو منظور ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے, یہ بتا دیں. سر, 27ویں آئینی ترمیم میں جو 243 کا آرٹیکل 243 کا جو ترمیم ہے اس نے منظور ہونا ہے. جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی سوال ہے, کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے بنانے کے سوال ہے, انشاءاللہ وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس along with other provisions of the Charter of Democracy وہ بھی منظور ہوگا. اور جو transfer of judges کے سوال ہے with the votes of the incoming and outgoing Chief Justice along with the Judicial Commission, اس کا بھی اگر نون لیگ یہ پروپوزل مانتا ہے تو یہ بھی منظور ہو جائے گا. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹس کے ساتھ ان کے پاس تو اکثریت ہے. جو باقی آپ نے پوائنٹس اٹھائے ہیں, جو ان کا تجویز تھا کہ صوبائی شہر کو جو تحفظ دیا گیا ہے آئین میں, کہ آپ کا آئین کہتا ہے کہ صوبے کے جو NFC ایوارڈ کے مطابق شہر ہے وہ بھر سکتا ہے, کم نہیں ہو سکتا, اس کا تحفظ پاکستان پیپلز پارٹی کریں گے. تو جب تک ہم اس پارلیمان میں ہیں اور یا وہ کہیں اور سے 2/3 کا بندوبست کر لے, پیپلز پارٹی اس آئینی ترمیم کے تجویز کے ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ویسے ہی جو باقی ترمیم کا میں نے ذکر کیا ہم حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں. تو وہ سیکشنز تو پاس اس وقت نہیں ہو سکتے. جو 3 جس کا میں نے ذکر کیا, ہائی چانسز ہے کہ وہ پاس ہو. آپ کی ایک اور اتحادی ہے کہ ہم پاکستان, وہ آئین میں نئے باب کا اضافہ چاہتی ہے بلدیاتی حکومتوں کے حوالے سے. کیا آپ کی CEC میں اس میٹر پہ کوئی بات ہوئی ہے؟ جہاں تک بلدیاتی نظام ہے, پاکستان پیپلز پارٹی بلدیاتی نظام پہ ترجیح دیتی ہے. ہم نے ہی آئین میں جتنا تحفظ ملا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے دلوائی ہے. خاص طور پہ یہ جو مسلسل کوشش کیا جاتا ہے کہ غیر جماعتی بلدیاتی نظام بنے, اس کا مخالفت کرتے آ رہے ہیں. اس وقت ملک میں جتنے بھی, اگر آپ امپارشل انالیسس کریں چاروں صوبوں کی بلدیاتی نظام کے لیجسلیشنز کے, تو پختونخوا کا آپ بلدیاتی نظام کا لوکل باڈیز ایکٹ نکالے, آپ پنجاب کا جو ابھی بلدیاتی نظام کا ایکٹ پیش کیا ہے اس کا کمپیریسن کرے, اور آپ کا صوبہ سندھ کا بلدیاتی نظام کا انالیسس کرے.
تو سب سے زیادہ سیاسی، ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل خود مختاری سندھ کا بلدیاتی نظام، مطلب پاکستان پیپلز پارٹی کی بلدیاتی نظام دیتے ہیں۔ مسلم لیگ نواز نے جب ہم سے 27th امینڈمنٹ کے بارے میں اپروچ کیا، انہوں نے کوئی بلدیاتی نظام کے حوالے سے مزید ترمیم کا ذکر نہیں کیا، مگر ہم ہمیشہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بلدیاتی نظام تگڑے ہو، مضبوط ہو۔ ماشاءاللہ پہلی بار تاریخ میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی اور سندھ کا میئر کا الیکشن جیت چکے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جو بلدیاتی لیجسلیشن اس وقت سی سی میں بات ہو رہا تھا، تو اس لیے مجھے پتہ ہے جو پنجاب اسمبلی نے پاس کیا، انہوں نے تو لاہور کا میئر کا جو پوزیشن ہے وہ ختم کر لی۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا آپ لوگ مجھے یہ اجازت دیتے؟ کیا ری ایکشن آتا اسی پریس کانفرنس میں اگر میں کہتا کہ آج کے بعد میئر کراچی نہیں ہوگا اور جو ٹاؤنز ہے ان کے چیئرمین جو ہے وہ اپنے ٹاؤنز کا ذمہ داری لے؟ تو ایوری پروونس ہیز دیئر اون کانٹیکس، مگر میرا خیال میں جو سب سے مضبوط، سب سے تگڑا، سب سے خود مختار بلدیاتی نظام اس وقت ملک میں موجود ہے وہ صوبہ سندھ میں موجود ہے۔ ہمیشہ بہتری کی گنجائش رہتا ہے، اینڈ ہم وی آر ہیپی ٹو ٹاک ٹو اینی ون ہو سیز روم فار امپروومنٹ ان آر لوکل باڈی۔ یہ بتائیے گا چیئرمین صاحب، یہ دیکھیں، یہ تو بلال صاحب، یہ بیٹا آپ سے مجھے میرا نام چیئرمین صاحب، کل کے اجلاس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے دو اہم فیصلے کیے، کچھ کو مسترد کر دیا، وفاقی حکومت کو جواب دے دیا کہ این ایس سی کے حوالے سے کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا، اور 243 کی فوراً حمایت کر دی۔ لیکن آج جو باقی جو معاملات ہیں، مجسٹریسی ہے، ججز کی تقرری ہے، الیکشن کمیشن کی تقرری ہے، اس پر ابھی تک کیوں مطلب فیصلہ نہیں ہو سکا؟ اس کے کیا ایسے وجوہات ہیں؟ اور خاص طور پر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو این ایف سی میں صوبوں کے جو حصہ ہے اس کی کٹوتی کے حوالے سے جو مخالفت کی ہے، لیکن پیپلز پارٹی اس بات پر بھی راضی ہو رہی ہے کہ اگر کوئی آفت آیا، قدرتی معاملات آئے، تو جو صوبوں کا جو فنڈ ہوگا وہ وفاق کو منتقل ہوگا۔ کیا اگر کوئی قدرتی آفت آیا تو صوبہ کا فنڈ وفاق، اگر قدرتی آفت آتا ہے، فرسٹ آف آل نیچرل ڈیزاسٹر، کسی بھی ملک میں ایسا دنیا میں کوئی ملک نہیں ہے جو کہتا ہے کہ نیچرل ڈیزاسٹر آیا ہے کراچی میں تو وہ میئر صاحب کا ذمہ داری ہے۔ وہ اس ملک کا صدر، اس ملک کا پورا ملک ایک ہیومینیٹیرین، forget about the law or the constitution، ہیومینیٹیرین بنیادوں پہ پورا ملک جو ہے اکٹھا ہو کے کام کرتے ہیں۔ نیشنل ڈیزاسٹر ہوگا تو وفاقی حکومت خود کہیں گے کہ ہم چاہتے ہیں کہ چاہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی صورت میں ہو یا مختلف دوسرا انداز میں، ہم قدرتی آفت میں مدد کرنا چاہتے ہیں۔ So that is not come under discussion. What has come under discussion is the proposal by Muslim League Nawaz to remove the protection of provincial governments from the NFC. یہ تمام صوبوں کے کو پروٹیکشن دیتا ہے، اور اس بات پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کل جواب دے دیا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سب سے پہلے کل آپ نے 243 سے متعلق کہا کہ ہم حمایت کرتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سول سپریمیسی پر اس کا کوئی اثر پڑے گا، یا جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کے جو اختیارات ہیں کیا وہ بھی کچھ ان پر اثر آئے گا؟ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے اختیار پہ کوئی اثر نہیں آ رہا، اور جہاں تک پریزیڈنٹ آف پاکستان کے اختیار پہ کوئی اثر نہیں آ رہا، اور سول سپریمیسی پہ بھی کوئی اثر نہیں آ رہا۔ لاسٹ کویسچن، 18ویں ترمیم مسلم لیگ نون نے بھی حمایت کی تھی، 18ویں ترمیم کی، اور آج مسلم لیگ نون پر کون سا ایسا دباؤ ہے کہ جس 18ویں ترمیم کو پورے پارلیمان نے متفقہ طور پر جو ہے وہ منظور کیا تھا، وہ کیوں اسے رول بیک کرنا چاہتے؟ اور این ایف سی میں کٹ لگا کر شہباز شریف یا اس کی سرکار کو کیا فائدہ ہوگا؟ آپ بتائیں، صوبوں کا کٹ لگا کر وفاق کو دے رہے ہیں، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے جو وفاق بڑا ہوتا ہے وہ بچے صوبے سے ہوتے ہیں ان کو دینا چاہیے، ہمارا لے کر جا رہے ہیں یہاں سے۔ جہاں تک این ایف سی کا سوال ہے، اس پہ میں نے کل بھی بولا، آج بھی وہی ہمارا رائے ہے۔ باقی جو بھی وفاق کے معاشی مشکلات ہوں گے،
हम चाहेंगे कि वो मुआशी मुश्किलात से निकले, मगर वो उनको हक़ाइक़ पे हमसे बात करना पड़ेगा। और हम समझते हैं कि हक़ाइक़ ये है कि आइन हमारे सूबे का शहर को तहफ़्फ़ुज़ देता है, मगर ये NFC अवार्ड जिसका हम ज़िक्र कर रहे हैं, जिस पे कुछ लोग तनकीद करते आ रहे हैं, ये NFC अवार्ड तब दिया गया जब 18वीं तरमीम पास नहीं हुआ था। हमने पहले NFC अवार्ड दिया, फिर 18वीं तरमीम पास हुआ। मतलब ये NFC अवार्ड तब इंट्रोड्यूस हुआ जब वफाक ने वो डेवोल्यूशन किया ही नहीं था और हेल्थ और बाकी डिपार्टमेंट्स तब तक वफाक के पास था। तो जहाँ कुछ लोग ये कहते हैं कि NFC के बारे में जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है वो ये है कि 18वीं तरमीम के बाद जो सूबाई हुकूमतों को नया ज़िम्मेदारी मिले हैं उसके मुताबिक उनके वज़ाइल में इजाफा नहीं हुआ। मगर ये कन्वर्सेशन के लिए फोरम्स मौजूद है, CCI मौजूद है, NFC का फोरम्स मौजूद है, उनको सूबों के साथ इंगेज करके इन इश्यूज़ को एड्रेस करने की कोशिश बस लास्ट क्वेश्चन ये बताइएगा जिस तरह 27वीं आईनी तरमीम को पास करवाने के लिए वफाकी हुकूमत मुख्तलिफ जमातों से राब्ते कर रही है, तो क्या पीपल्स पार्टी NFC अवार्ड और सूबाई 18वीं तरमीम का जो आइन में तहफ़्फ़ुज़ है उसको बरकरार रखने के लिए क्या पीपल्स पार्टी दूसरी जमातों से राब्ते कर रही है? चलो दोनों सवाल मौलाना के सवाल की समझ नहीं आई, मैं कल बात कर रहा हूं। मौलाना कल आ रहे कराची, आपसे मुलाकात हुई है, आज आ गए हैं, कल मुलाकात है आपके साथ और मौलाना ने कहा है 243 से जो है जमहूरियत को खतरा होगा तो आप हिमायत नहीं करेंगे। अगर अरे यार मैं इतने सारे सवाल का जवाब एक वक्त तो नहीं दे सकूंगा। जहाँ तक ये 243 का सवाल है, अगर 243 का नुकसान सिविलियन सुप्रीमेसी को हो रहा होता, जमहूरियत को हो रहा होता, तो मैं खुद मुखालफत कर रहा होता। मैं इसलिए इसका हमायत कर रहा हूँ कि ये इन चीज़ों को नुकसान नहीं पहुँचा रहे हैं। जो फैसले हुकूमत ने लिए जंग जीतने के बाद, जो रिस्पेक्ट पाकिस्तान को मिला है, अब वो आइनी और कानूनी कवर दिया जा रहा है और उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुल के हमायत कर रही है। जहाँ तक NFC अवार्ड है, दूसरे सवाल है, ये इसका कंसेंसस मौजूद है। अगर ऐसे वक्त पेश आया कि हमें बाकी पार्टी से इंगेज करना पड़े तो हम खुशी खुशी इंगेज करेंगे। मौलाना साहब का दूसरा घर ये है, ये जब भी आना चाहे हमारे पास वो वेलकम है, और जितना भी कॉन्वर्सेशन हो पॉलिटिकल पार्टी के साथ उतना ही बेहतर। आप पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम की खालिक है और बड़ा सपोर्ट भी करती है। अब आपने भी कहा कि हम इसको रोड ब्रेक नहीं होने देंगे। सवाल ये है कि सिंध का आम आदमी हो, उसकी ज़िंदगी पे 18वीं तरमीम के कोई मस्बत असरात अब तक नज़र नहीं आए, तो इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? आप लोगों का 18वीं तरमीम तो फिर आप अगर मुस्बत असरात नहीं हुए तो सबसे ज़्यादा एतराज़ात सिंध के अवाम ने क्यों उठाए जब ये प्रपोज़ल आया? मतलब कोई तो मुस्बत असरात हुए होंगे, वो इतना दिफा करने के लिए तैयार है। बाकी मैं इतना तो जानता हूँ कि जो मैंने इस सूबे में सेहत के शोबे में मुफ्त इलाज, आप NICVD प्री 18th अमेंडमेंट और NICVD बोथ 18th अमेंडमेंट का एक हॉस्पिटल का जो हाल था वो ज़रा कंपेयर करे और अब जो पोजीशन है वो ज़रा कंपेयर करे। तो मेरा ख्याल में कि एक गलत तासुर दिया जाता है कि 18वीं तरमीम का या NFC अवार्ड का कोई नेगेटिव मनफी असर हुआ है, जबकि असल में वफाक में कुछ ऐसे इदारे हैं, कुछ ब्यूरोक्रेट्स हैं, हमारा FPR है, जो अपने काम करने में नाकाम रहे हैं और वो अपना नाकामियाँ छुपाने के लिए वो सूबे के हकूक़ के पीछे और इस कॉन्सेप्ट के पीछे छुप रहे हैं। बट आई एम हैप्पी टू हैव
an honest conversation with the facts, with the details, with the numbers, with any representative of the federation. وہ مجھے غلط ثابت کرے, وہ مجھے مجھے غلط ثابت کرے اور سمجھائے کہ دیکھیں کیسے صوبے نے سب کچھ لے لیا اور وفاق کے پاس کچھ نہیں رہا, and I'll be willing to address that situation. But then they should also be ready. Okay, if I can prove that they are actually not implementing the NFC award, they haven't given provinces more rights, they are not only not implementing the NFC award but not implementing the 18th Amendment, پھر ان کو بھی عمل درآمد کرنا چاہیے. تو یہ صورتحال ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو.